محال میں ادنا کوالا کر دیا دیکھو اجالا ہی اجالا ہی اجالا کر دیا دیکھو. اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا چاہیے. اسی طرح کام کی نعمت ہے تو اونٹ کی نعمت ہے تو اونٹ کے سامنے اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا چاہیے. اجالا ہی اجالا ہی اجالا کر دیا دیکھو. جو کل تک تو لٹیرے تھے جہاں والوں کی عزت کے, جو کل تک تو لٹیرے تھے جہاں والوں کی عزت کے, انہیں کو ہی محافظ عزتوں کا کر دیا دیکھو. انہیں کو ہی محافظ عزتوں کا کر دیا دیکھو. اجالا ہی اجالا ہی اجالا کر دیا دیکھو. اجالا ہی اجالا ہی اجالا کر دیا دیکھو.